فتنوں کا قلعہ کما کیا۔ میرے محترم بھائیوں، حضرت ابو بکر کی پوری زندگی صداقت، وفاداری اور اسلام کے لیے قربانیوں سے عبارت ہے۔ آپ ان کی زندگی میں ایسے ایسے واقعات دیکھیں گے کہ آپ دانتوں تلے انگلی دبانے پر مجبور ہو جائیں گے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پورے خاندان نے اسلام کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ محترم ناظرین کرام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ کرام کے ساتھ ایک سفر میں تھے۔ جب آپ مقام بیدا میں یا مقام ذات الجیش میں پہنچے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار گم ہو گیا، اور جس جگہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اس وقت موجود تھے اس جگہ پر پانی نہیں تھا۔ ہار کی تلاش میں کافی دیر ہو گئی تو صحابہ کرام کے بیچ میں اس بات سے بڑی مایوسی ہونے لگی کہ اب نماز کا وقت آئے گا اور نماز پڑھنے کے لیے ہم لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے۔ چنانچہ ہار ملا نہیں اور مجبوراً وہاں پر جو ہے لوگوں کو رکنا پڑا۔ صبح جب ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اللہ تعالیٰ نے تیمم کی آیت نازل کی۔ اس موقع پر حضرت اسید ابن حضیر نے حضرت ابو بکر صدیق کے پورے خاندان کے بارے میں فرمایا کہ اے آل ابو بکر، یہ تمہاری پہلی برکت نہیں ہے۔ وہاں چونکہ پانی نہیں تھا اور صحابہ کرام کو نماز پڑھنے کی ضرورت تھی، اس لیے وہاں پر تیمم کا حکم نازل ہوا اور صحابہ کرام نے تیمم کر کے نماز پڑھی۔ محترم ناظرین کرام، اس طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے کنبے اور ان کی فیملی کے ذریعے صحابہ کرام نے بہت سارے فوائد اور برکتیں حاصل کی۔ چنانچہ آپ دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو جس قدر حضرت ابو بکر صدیق سمجھتے تھے اور جس قدر ان کی بیٹی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ صدیقہ سمجھتی تھی، وہ مقام کسی اور صحابی کو حاصل نہیں تھا۔ محترم ناظرین کرام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سمجھنے کے سلسلے میں ایک مثال دینا چاہوں گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ بزرگ صحابی حضرت ابو بکر صدیق ایک مرتبہ لوگوں میں کھڑے ہوتے ہیں اور ترمذی کی صحیح روایت ہے، آپ کہتے ہیں کہ اے لوگوں، انکم تقرؤون ھذہ الآیۃ، تم لوگ قرآن کریم کی اس آیت کو پڑھتے ہو۔ آیت کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم، اے ایمان والو، اگر کوئی غلط راستے پر ہے اور تم سیدھے راستے پر ہو تو تمہارا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ حضرت ابو بکر کہتے ہیں اس آیت کا تم لوگ غلط مطلب لیتے ہو، جبکہ میں نے اپنے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ تم لوگ امر بالمعروف کرتے رہو گے، لوگوں کو نیکیوں کا حکم دیتے رہو گے، برائیوں سے روکتے رہو گے، اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اوپر اپنا عذاب نازل کر دے گا۔ محترم ناظرین کرام، اس آیت کا صحیح مفہوم صحابہ کرام کو سمجھانے والے اگر کوئی ہیں تو جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے۔